बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल और आप देख रहे हैं वीटो न्यूज़। हमारी आवाम में सियासी शऊर बहुत ज़्यादा आता जा रहा है। दिन ब दिन लोग जो हैं वो बाशऊर होते चले जा रहे हैं और सियासत में बड़ी दिलचस्पी ले रहे हैं हमारी आवाम। पहले हम देखते थे कि इतनी बड़ी तादाद में लोग सियासत में इंटरेस्टेड नहीं थे और ना ही सियासी गुफ्तगू करते थे। अब हम देखते हैं कि गली मोहल्लों में बैठ के लोग स्कूल कॉलेजेस में ऑफिस में बैठे हैं, अगर किसी रेस्टोरेंट में बैठे हैं, किसी जगह भी बैठे हैं, पार्क्स में बैठे हैं, तो वो सियासी गुफ्तगू कर रहे होते हैं, सियासत के ऊपर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। पाकिस्तान में लोग इतने वेल अवेयर होते चले जा रहे हैं और लोगों को बड़ा इंटरेस्ट है अपने मुल्क की हालात से कि हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है, क्या बेहतरी की तरफ जा रहा है, तरक्की की तरफ जा रहा है या तनज़ली की तरफ जा रहा है। तो ये बड़ी गहरी नज़र अवाम हमारे जो हैं वो रख रहे हैं हमारे सियासत के ऊपर। इसकी बड़ी वजह एक और मैं आपको बता दूं कि लोटाइज़म बहुत चलता था पाकिस्तान में। ये 1985 में शुरू हुआ था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने ये शुरू किया था छांगा मांगा में, जब गैर जमाती इंतखाबात हुए थे 1985 में। तो फिर वहाँ पर मंडियाँ लगाई गई थी, वहाँ पर लोग वोट लेकर, किसी ने दीन के नाम पर वोट लिया, किसी ने इस्लाम के नाम पर वोट लिया, किसी ने तरक्की के नाम पर वोट लिया, लेकिन वो वोट बेच दिए जाके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को। तो लोटाक्रेसी जो है वहाँ से शुरू हुई और लोगों की बोलियां लगना भी। उसके बाद इसका तसलसल जो है वो जारी था और लोटे जो हैं वो बनते आ रहे थे। अब हमने देखा है 2018 के बाद जब लोग लोटे हुए हैं तो अवाम ने उन लोटों को बुरी तरह से मुस्तरद किया है। लोगों ने वीटो कर दिया है लोटों को नहीं मान रहे हमारे अवाम जो हैं वो। फिर उसके बाद जुलाई के महीने में इलेक्शन जब हुआ, जुलाई में बहुत बुरी तरह लोटों को शिकस्त हुई। अब दोबारा जो लोटे हुए हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के जा रहे हैं, वो तकरीबन 100 के करीब लोग हैं और नई पार्टी बनाई है उन्होंने। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से उन्होंने नई पार्टी बनाई है। उनमें बहुत सारे लोटे गए हैं, बल्कि बहुत सारे नहीं, वो सारे के सारे ही लोटे हैं। मोस्टली तो वो तहरीक इंसाफ को छोड़ कर गए हैं, एक आधा होगा किसी और पार्टी का वो। तो वो लोटे जो हैं उन लोटों में से कुछ को तर्जमान बना दिया गया है। जहांगीर तरीन जो इस पार्टी के सरबराह हैं, खुद वो नाअहल हैं। अब वो लोटे तर्जुमान जब टीवी पर जाके बैठते हैं तो उनकी खूब दुर्गत बनाई जाती हैं। एंकर्स हों, मेहमान हों, उन पर सवालात की बौछार कर देते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ है एक टॉक शो में। एक एंकर थी, खातून एंकर थी, उन्होंने जब फिरदौस आशिक अवान को बुलाया अपने प्रोग्राम में तो उनसे जब सवालात किए तो फिरदौस आशिक अवान के 14 तबक जो हैं वो रोशन हो गए। उन्होंने खूब दुर्गत बनाई, उन्होंने माजी की याद उन्हें दिलाई कि आप माजी में क्या क्या करती रही हैं। तो वो मैं कुछ वीडियो आपको सुनवाता हूँ कि किस तरह से उसकी दुर्गत बनाई गई और ये दुर्गत पूरी दुनिया ने देखी है, पूरी कौम ने देखी है कि लोटों का अब क्या हशर होना शुरू हो गया है। ये पहले आप गुफ्तगू सुने तो फिर आगे हम चलते हैं। पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, क्या इसके बाद हम देखेंगे कि डॉक्टर साहिबा आपकी सियासत में भी कोई इस्तेहकाम आएगा? यहाँ मसला मेरी जात का नहीं है ना, यहाँ मसला मेरी काज का है और काज मेरी जो है वो वोट की सियासत से जुड़ी है। वो पाकिस्तान की बेहतरी, तरक्की, खुशहाली और पाकिस्तान को बदलने की जद्दोजहद के साथ मैं ये समझती हूँ कि इस पाकिस्तान के निज़ाम को बदलना। तो इस ख्वाब की ताबीर के लिए अगर मुझे रास्ते बदलने पड़े हैं। डॉक्टर साहब, आपकी नियत पे शक नहीं, किसी को किसी की नियत पे शक नहीं होना चाहिए। आप ऐसा ही मोटिव लेके आपने तहरीक इंसाफ भी ज्वाइन की थी, नया पाकिस्तान बदलना है। सुन लेना, सुने रूल ऑफ लॉ, सियासत पाकिस्तान है। हाँ, मैं वही सवाल कर रही हूँ, आप पाकिस्तान को बदलने के लिए, पाकिस्तान के सिस्टम को बदलने के लिए, रूल ऑफ लॉ की यकीन दहानी के लिए कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, इसी एजेंडे को लेकर आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ज्वाइन की थी। अब मसला ये है कि जिस नई पार्टी में आप गई हैं ये उसी पार्टी के लोग हैं। 100 के करीब लोग, MNA, MPAs, टिकट होल्डर्स, ये तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में जा चुके हैं। और फिर अलीम खान साहब, जहांगीर तरीन साहब, ओन चौधरी साहब और उस दिन जो तहरीक इंसाफ के छोड़े हुए लोग जो उस दिन वहां पर आए, लोग तो वही हैं। फिर इन्हीं लोगों के साथ ये तब्दीली कैसे आएगी? यही लोग तो तहरीक इंसाफ में थे। जो लीडर होता है वो लीड करता है और उसके बाद उसका फॉलोअर आता है। तो आपके कहने का मतलब है ये इन सब चीजों को अचीव ना कर पाना, तो चेंज या ये चीजें अगर आप अचीव, ये टारगेट अचीव नहीं कर पाए, सुन लेना, आप मेरी बात सुन लेना पहले जी।
آپ سن لیں، پہلے میری بات سنیں پھر میں آپ کی بات سنوں. جی جی دیکھیں ریفارمز جو ہوتی ہیں وہ ٹیم ورک سے آتی ہیں. ریفارمز جو ہوتی ہیں ایک چین آف کمانڈ سے آتی ہیں. آپ سنیں نا، صرف آپ سنانے کے عادی ہوں تو مجھے یہ بتائیں کہ وہاں چینج کیسے آ سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے یہ آپ سب چھوڑ دیں. سن لیں میرا نا. سفر آپ نے گنوایا، میرا آپ نے سفر گنوایا نا، تو آپ مجھے چھوڑ دیں. آپ پوچھیں عمران اسماعیل کو کہ تم نے تو 96 سے جوائن کی تھی پی ٹی آئی، تم کیوں چھوڑ کے گئے ہو؟ علی زادی سے پوچھے، میں اس پہ بھی بات کرتی ہوں. پوچھے کیانی سے، عمر کیانی سے، میں اس پہ بات کرتی ہوں. پوچھے. میں اس پہ بات کرتی ہوں. میں اس پہ بات یہ کرتی ہوں. لوگ جو ہے پاکستان کو بدلنے کے لیے عمران خان کے ساتھ تو پاکستان کو بدلنے کا نعرہ، حالات کو بدلنے کے لیے تو آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پاکستان کو بدلنے کا نعرہ تھا، نیا پاکستان بنانے کا نعرہ تھا، جو تحریک انصاف کی چیئرمین نے لگایا تھا، سن لیں تو اس کی رکاوٹ صرف ایک ہی شخص تھا، ایک ہی شخصیت تھی، وہ پارٹی چیئرمین تھا. اس شخصیت کے ساتھ پیچھے وہ تانے بانے تھے جو ایک ایسی طلسماتی شخصیت جن کے ہاتھ میں ان کی ڈوریاں تھی. بشرا بی بی کا نام لینا چاہ رہی ہیں آپ، تو نام لے کے بات کریں نا. پہیلیاں کون بوجھے یہاں پہ؟ آپ کو نہیں پتا، آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ کہیں کہ آپ کو نہیں پتا یہ کہ خان صاحب جو فیصلے کرتے تھے وہ خاتون جو ہے ہر فیصلے کو بلڈوز کرنے، سپر سیڈ کرنے، ریورس کرنے اور الٹیمیٹ. نہ میں حکومت میں تھی، نہ میں منسٹر تھی، نہ میں ریزرو سیٹ پر تھی، کوئی نہیں تھا، نہ میں کابینہ کے فیصلوں میں بیٹھتی تھی. یہ تو آپ بہتر بتا سکتی ہیں نا کہ کیا بشرا بی بی واقعی جو پارٹی کے فیصلے ہوتے تھے، حکومتی فیصلے ہوتے تھے، ان پر اثر انداز ہوتی تھی؟ دیکھیں میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ جتنے لوگ پی ٹی آئی سے ڈسوسیٹ ہوئے ہیں وہ اکثریت ساری بشرا بی بی کے وکٹمز ہیں. جب آپ لوگ حکومت میں تھے، آپ لوگ بہت زیادہ دفاع کرتے تھے بشرا بی بی کا. زبان ہو کے خان صاحب تک پہنچایا جاتا تھا تاکہ وہ کنسنسس نیریٹو لگے. ڈاکٹر صاحبہ، اس کے پیچھے ہر شیک ہی ہوتی تھی. ڈاکٹر صاحبہ، جب آپ لوگ حکومت میں تھے، آپ لوگ خاتون اول کا، بشرا بی بی کا بڑا دفاع کرتے تھے. جب آپ وزیر اطلاعات تھی، اپوزیشن میں مریم نواز جب تنقید کرتی تھی اور لوگ تنقید کرتے تھے، آپ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتی تھی، بڑا دو ٹوک جواب دیتی تھی، بڑا بھرپور طریقے سے ڈیفینڈ کیا ہوا ہے آپ نے بشرا بی بی کو. بالکل دیتی تھی کیونکہ جب تک خان صاحب اور بشرا بی بی کا ٹارگٹ جو تھا وہ ہمارے سیاسی حریف تھے، سیاسی بیانیے کے تحت سیاسی میدان میں سیاسی مورچے پہ کھڑے ہو کے ہر سیاسی مخالف کا ہم نے منہ توڑ مقابلہ کیا، جواب دیا. لیکن جب وہ بیانیہ بدل گیا، جب وہاں ٹارگٹ جو ہے چینج ہو گیا، اور جب اس بیانیے کے اندر افواج پاکستان اور آپ کی قومی سلامتی کے اداروں پہ شرطا کی دل آزاری شروع ہوئی. ہاں یہ ٹارگٹ تو پارٹی چیئرمین کی جو حلف برداری کا دن تھا، یہ تو تبھی شروع ہو گیا تھا. اون چودھری اس کے بہت بڑے وکٹم ہے، جہانگیر ترین اس کے بہت بڑے وکٹم ہے. اس کے بعد آپ کو وزارتیں ملی، تب جب وہ وکٹم بنے تب وہ کسی کو نظر نہیں آیا تھا جو زیادتیاں اون چودھری کے ساتھ ہوئی بقول ان کے یا جہانگیر ترین کے ساتھ ہوئی. اس کے بعد آپ لوگوں کو منسٹریاں ملنا. کیا آج بھی آپ یہ بات مانتی ہیں کہ تحریک انصاف کا اگر آج بھی ووٹ زندہ ہے تو وہ پارٹی چیئرمین کی وجہ سے ہی ہے؟ بھلی آپ استحکام پاکستان پارٹی بنا لیں یا 20 اور پارٹیاں لے آئیں، وہ ووٹ ٹوٹنے والا نہیں ہے. یا 9 مئی کے بعد آپ سمجھتی ہیں حالات بدل گئے ہیں؟ پی ٹی آئی 9 مئی والے جو واقعات ہیں تو ہمیں دکھ نہیں ہے کہ وہ عمران خان جسے ہم اپنا مسیحا اور ایک اس ملک کا سب سے بڑا. ایک اور چیز بتائیے گا، تحریک انصاف کو چھوڑ کر استحکام پاکستان پارٹی جوائن کرنے والے چند بڑے نام، ان میں سے رات کو ایک بڑے نام سے میری بات ہوئی جو تحریک انصاف کے چیئرمین کے بھی بڑے قریب رہے ہیں. ان سے میں نے پوچھا، سوال کیا، میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ لوگوں کا تو ایک نظریہ تھا، تو یہ فیصلہ کیوں کیا؟ تو کیوں آپ لوگوں نے اب استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی؟ ان کا جواب تھا کہ نہیں، میں نے تو کوئی پارٹی جوائن نہیں کی، میں تو نہیں کر رہا پارٹی. تو میں نے کہا آپ کیا کرنے گئے تھے پھر وہاں پہ؟ کہتے بس ایسے ہی کھانا کھانے گیا تھا وہاں پہ. تو اور ذرائع کے مطابق اور بھی بہت سے لوگ ہیں، بڑے بڑے نام جو اس دن پریشان بیٹھے تھے، چیدہ نام، بڑا کیمروں نے زوم ان کر کے بڑا دکھایا.
وہ لوگ اب چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنی فیس سیونگ کر کے واپس کسی طریقے سے اس پارٹی میں چلے جائیں اور یہاں سے جو ہے نا ہم نکلنا چاہتے ہیں. تو کیا آپ کے پاس بھی کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ یہ لوگ مجبوری سے لائے گئے, بٹھائے گئے, کسی پریشر کی وجہ سے ہے؟ کیونکہ اس دن ہم نے دیکھا جس پریشانی میں 2-4 لوگوں کو ہم نے کیمرے میں دیکھا, کوئی ہاتھ آنکھیں چھپائے بیٹھا تھا, کوئی سر پکڑ کے بیٹھا تھا, کوئی سر جھکائے بیٹھا تھا. تو اتنی پریشانی کیوں تھی پھر ان لوگوں کو؟ میں صرف ایک بات کہہ سکتی ہوں کہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر نہ کسی کو زبردستی لایا گیا, نہ کسی کو کسی پریشر کے تحت. تو یہ گفتگو سنی آپ نے فردوس عاشق اوان کی کہ جس طرح وہ پہلے وہ تعریفوں کے پل باندھتے تھے, اب وہ کس طرح عمران خان پر, ان کی اہلیہ پر تنقید کر رہی ہیں. اور ان کا یہی وتیرہ رہا ہے. جب یہ پیپلز پارٹی میں تھی تو اس وقت بھی ان کا یہی رویہ تھا. انتہائی بدتمیز ان کو جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے سیاست میں. چند ایسے لوگ ہیں جو ٹاپ 10 میں بدتمیز ہیں سیاستدانوں میں, ان میں سے ایک فردوس عاشق اوان کا بھی شمار ہوتا ہے. اس کی بہت بےہودہ گفتگو کے, نازیبا الفاظ کی گفتگو کے بہت سارے کلپ جو ہیں وہ یوٹیوب پر جو ہیں وہ موجود ہیں, کیونکہ ٹی وی پر تو اس طرح کی گفتگو نہیں دکھائی جا سکتی, لیکن آپ کو سوشل میڈیا پر ان کی وہ گفتگو کے سارے کلپ مل جائیں گے کہ کس طرح گھٹیا گفتگو کرنے کی یہ ماہر ہیں. تو یہی انہوں نے ادھر بھی کیا ہے. پہلے ان کی تعریفوں کے پل باندھتے تھے, اب ان کے خلاف کیسے گھٹیا زبان استعمال کرنی شروع کرتے, تو لوگ ان کے خلاف بھرپور جو ان کی مذمت بھی کر رہے ہیں ان کے جملوں کی, اور پھر اس طرح کے جب ٹی وی شو میں جاتی ہیں تو تلخ سوالات کا بھی ان کو جواب دینا پڑتا ہے. تو یہ اسی طرح جب عوام میں جائیں گے, اپنے حلقوں میں جائیں گے, تو اسی طرح لوگ ان کے اوپر سوالات بھی اٹھائیں گے, ان کے اوپر باتیں بھی کریں گے, اور ان کو اپنے ووٹ کے طاقت سے ان کو بڑی اچھی طریقے سے ٹریٹمنٹ بھی ان کا کریں گے. تو ناظرین, یہ اہم چیز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے ویٹو نیوز. خدا حافظ.